میرے پاکستانیوں کل سے جو سچویشن بنتا جا رہا ہے کل صبح سے میں یہ چاہتا تھا کہ میں آپ کو اعتماد میں لوں اس چیز کے دیکھیں ہم نے پلوامہ کے بعد ہندوستان کو پوری آفر کی کہ کسی قسم کی وہ انویسٹیگیشن چاہتے ہیں ہم اس کے لیے تیار ہیں پلوامہ میں ان کی کیجولٹیز ہوئی اور مجھے پتہ ہے کہ لوگوں کو ان کے لوائقین کو کیسی تکلیف پہنچی ہوگی کیونکہ یہاں 10 سال سے کچھ 70,000 کیجولٹیز ہوئی ہیں اور میں 10 سال سے کتنے ہسپتالوں میں گیا ہوں اور جدھر میں نے لوگوں کو دیکھا ہے بم بلاسٹ وکٹمز جن کے بازو نہیں ہیں ٹانگیں نہیں ہیں چل نہیں سکتے آنکھیں نہیں ہیں اس سے مجھے پتہ ہے کہ ایک تو جو اس دنیا سے چلے گئے اور دوسرا جو کہ انجرڈ ہوئے ان کے اوپر اور ان کے گھر والوں پہ کیا گزر رہی ہے اس لیے ہم نے سیدھا سیدھا ہندوستان کو آفر کیا کہ کسی طرح کی بھی آپ انویسٹیگیشن چاہتے ہیں اگر اس میں کوئی بھی پاکستانی ملوث ہے تو پاکستان پوری طرح تعاون کرنے کے لیے آپ سے تیار ہے ہم نے یہ اس لیے کہا کہ یہ پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ ہماری زمین استعمال کی جائے کہیں بھی دنیا میں باہر دہشت گردی کرنے پہ اور نہ ہی باہر سے کوئی پاکستان کی زمین استعمال کرے تو اس لیے اس میں تو کوئی ڈسپیوٹ تھی نہیں ہم تو جب تیار تھے ہم جب پوری طرح تعاون کرنے کے لیے تیار تھے تو مجھے یہ خدشہ تھا کہ اس کے باوجود ہندوستان نے کوئی ایکشن لینا اور اسی لیے میں نے انہوں کو کہا کہ ہماری مجبوری ہوگی جب آپ ایکشن لیں گے ہماری مجبوری ہوگی رسپونڈ کرنا کیونکہ کوئی بھی سوورن ملک یہ کسی ملک کو اجازت ہی دیتا کہ وہ اس کے ملک کے اندر کاروائی کرے اور خود ہی فیصلہ کر لے کہ وہ اس نے جرم کیا جج جوری اور ایکسیکیوشن خود ہی بن جائے اور مجھے خدشہ اس لیے تھا کہ ہندوستان کے الیکشنز ہیں اور مجھے لگ رہا تھا کہ اس کی وجہ سے کوئی ایکشن لیا جائے گا لہٰذا میں نے ہندوستان کو کہا کہ ہمیں جوابی کاروائی کرنی پڑے گی تو جب کل صبح کو جو ایکشن لیا گیا صبح ہماری بات ہوئی آرمی چیف کی ایئر چیف کی اور میری اور ہم نے اس لیے ایکشن نہیں لیا صبح کیونکہ ہمیں پوری طرح پتہ نہیں تھا کہ کس طرح کا ڈیمیج ہوا ہے پاکستان میں وہ اور جب تک وہ ہمیں پتہ نہ چلتا تو یہ بھی بڑا ایرریسپانسیبل ہونا تھا پاکستان سے کہ اگر ہم ایکشن لے لیتے اور ہندوستان کی کیجولٹیز کر دیتے جب ہماری کوئی کیجولٹی نہیں ہوئی تھی تو لہٰذا ہم نے انتظار کی اور آج ہم نے ایکشن لیا ہمارا پہلے سے پلان تھا کہ کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہ ہو کوئی کیجولٹیز نہ ہو صرف ہم یہ بتائیں ہندوستان کو کہ ہمارے میں کیپبلٹی ہے کہ اگر آپ ہماری ملک میں آ سکتے ہیں تو ہم بھی آپ کے ملک میں جا کے کاروائی کر سکتے ہیں صرف اس کا یہ مقصد تھا دو ہندوستان کے مگز نے پاکستان کی ریٹیلیشن میں بارڈر کراس کیا ان کو شوٹ ڈاؤن کیا گیا اور میں یہ بھی آج کہنا چاہتا ہوں کہ پائلٹس ہمارے ساتھ ہیں اب مسئلہ یہ کہ اب ہم ادھر سے کدھر جاتے ہیں یہ بہت ضروری ہے میں اب ہندوستان سے مخاطب ہوں یہ بہت ضروری ہے کہ یہاں ہم تھوڑی سی عقل اور حکمت استعمال کریں جتنی بھی دنیا میں جنگیں ہوئی ہیں بڑی بڑی ساری جنگوں میں مس کیلکولیشن ہوئی ہے کسی نے بھی یہ نہیں سوچا تھا کہ جو جنگ شروع کر رہے تھے کہ وہ جنگ کدھر جائیں گی فرسٹ ورلڈ وار مہینوں میں ختم ہونی تھی وہ 6 سال لگ گئے سیکنڈ ورلڈ وار میں ایک ایسا وقت آیا ہٹلر نے سوچا کہ میں روس کو فتح کر لوں اس نے یہی نہیں سوچا تھا کہ روس کی سردیوں تک شاید ڈیلے ہو جائے اور اس کی تباہی ہوئی وہاں اسی طرح وار آن ٹیرر میں کیا امریکہ نے سوچا تھا کہ 17 سال تک وہ افغانستان میں پھنسے رہیں گے ویتنام وار کیا سوچا تھا امریکہ نے کہ وہ ویتنام وار اتنی دور جائے گی اس لیے یہ دنیا کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ جنگوں میں مس کیلکولیشن ہوتی ہے میرا سوال یہ ہے ہندوستان حکومت سے کہ کیا جو ہتھیار آپ کے پاس ہیں اور ہمارے پاس ہیں کیا ہم مس کیلکولیشن افورڈ کر سکتے ہیں کیا ہمیں اس وقت سوچنا نہیں چاہیے کہ یہ اگر یہاں سے ایسکلیٹ ہوتی ہے تو یہ کدھر جائے گی نہ میرے کنٹرول میں ہوگی نہ نریندر مودی کے کنٹرول میں ہوگی اس لیے میں پھر سے آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ جب ہم تیار بیٹھے ہیں ہم نے آپ کو کہا
कि जो आपकी पुलवामा की जो ट्रेजेडी हुई उसके जो आपको जो दुख पहुंचा है, किसी किस्म का डायलॉग करना चाहते हैं दहशतगर्दी के ऊपर, हम तैयार हैं। लेकिन मैं फिर से आपको कहूंगा कि इस वक्त बेटर सेंस शुड प्रिवेल, हमें बैठ के बातचीत से अपने मसले हल करने चाहिए। शुक्रिया।